اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز دس از می محمد حارس اینڈ ایم بیک وتھ انادر ویڈیو ویورز سب سے پہلے آپ کو میری طرف سے رمضان مبارک ہو تو ویورز آج میں موجود ہوں چکسواڑی کے مقام پر یہاں پر آج میری ویڈیو بنانے کا یہ مقصد ہے کہ آپ کو دکھایا جائے کہ افطاری کا وقت قریب ہے اور عوام کتنے زور و شوروں سے بازار کی طرف آئی ہوئی ہے اور یہاں سے سامان خرید و فروخت کر رہی ہے تو پھر چل کر ہم آپ کو دکھاتے ہیں چکسواڑی کی کیا حالت ہے پھر ملتے ہیں ناظرین یہ ایک گوشت کی دکان السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ہے کیسا جا رہا ہے روزہ فروٹ کے بارے میں بتائیں کیا ریٹ لگا ہوا ہے اس کا سیب کا ہو گیا یہ کیلا ہو گیا مہربانی شکریہ تو ناظرین اس وقت میں آیا ہوں یہاں پر چکسواڑی ایک مشہور سموسہ شاپ ہے جو کہ مانی سموسہ شاپ سے مشہور ہے یہاں پر اندر آپ کو ہم دکھاتے ہیں سارا کچھ کے اندر کی کیا صورتحال ہے باقی آپ یہ رش دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر کتنی عوام آئی ہوئی ہے تمہی کو دیکھا حسین دیکھے جمیل دیکھے بس ایک تم سا تمہی کو دیکھا امام انبیاء حبیب کبریا امام انبیاء حبیب کبریا ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں گرما گرم سموسے افطاری کا ٹائم نزدیک ہے اور یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ اس طرح آ کر سامان لے کے جا رہے ہیں اس کے علاوہ یہاں پر لگ پیس بھی ہیں گوا بھی ہیں ٹکے بھی ہیں اور پکوڑے بھی تو ویورز یہ ہم نے آپ کو چکسواڑی بازار کی حالت دکھائی ہے تو ابھی ہم چلتے ہیں حمید آباد کالونی چوک میں تو وہاں پر ہم آپ کو دکھاتے ہیں ادھر کی کیا سچویشن ہے باقی ویورز آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے حمید آباد کالونی چوک میں بھی کافی زیادہ رش ہے تو ویورز اب میں بقیدہ ریفریشن میں پہنچ چکا ہوں حمید آباد کالونی چوک میں کیا حال ہے روزہ کس طرح جا رہا ہے زبردست اللہ پاک نے بڑا کر دیا تو کتنے سموسے بیچ چکے ہیں آپ کے باقی یہ دیکھ رہے ہیں لوگ افطاری کے لیے لے کے جا رہے ہیں بس ایک تم تھا تم ہی کو دیکھا امام انبیاء حبیب کبریا امام انبیاء حبیب کبریا میرے حضور کی کوئی مثال نہیں حسن کی انتہا محمد مصطفیٰ میرے حضور کی کوئی مثال نہیں امام انبیاء ولی فجر جس کی پیشان
और जय थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको रमज़ान में चकसवारी और हमीदाबाद कॉलोनी की सिचुएशन दिखाई है। तो इंशाल्लाह मजीद इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो मैं बनाता रहूँगा, लिहाजा मेरे चैनल के साथ जुड़े रहें और इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, साथ बने बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।